جہاں میں اپنی ڈائیورسٹی کی تعریفیں کرنا چاہوں گی وہاں میں اس چیز کو ضرور مینشن کرنا چاہوں گی کہ یہ محض اتفاق نہیں ہے کہ لوگ اس سے ڈرتے ہیں. ہم جو ہماری ڈائیورسٹی اس کو کول بنا کے اس کو ری پیکج کر کے اور سوشل میڈیا کا سہارا لے کے اس کو واپس ہم بڑے اسٹریٹیجیکلی ڈالیں گے تو بات بنے گی. ہمارے آپ کے صرف تعریف کرنے سے بات نہیں بنے گی. آئی تھنک اٹ نیڈس ٹو بی کول ٹو ویئر اے ٹوپی ود اے فیدر, ٹھیک ہے نا؟ نیچے آپ بے شک پینسی پہنے, دیر آر مینی سیف ویز آف انجوائنگ. So, and we are very creative and intelligent people, we should come up with ways.